أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، أما بعد. سورة مباركة آل عمران، آيات نمبر 92 سے 100، 92 سے 100. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله، فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء، وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. اس صفحے پر پہلی آیت میں ہمیں ایک مرتبہ پھر انفاق اور انفاق کے حوالے سے ایک خاص تعلیم دی گئی کہ کوئی بھی نیکی کے کمال تک نہیں پہنچ سکتا. یہاں پر لفظ بر استعمال ہوا، جس کی ایک تفصیل ہم سورہ بقرہ کے اندر بھی پڑھ چکے ہیں، جہاں پر پروردگار عالم نے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ صرف کسی خاص سمت میں رخ کر لینا اور قبلہ بنا لینا یہی بر نہیں ہے، بلکہ اس کی تفصیلات ہیں. اور پھر اس کے بعد ایک سلسلہ ہمارے سامنے آیا تھا ایمان کے حوالے سے بھی، اور اعمال کی کچھ تفصیلات تھیں. یہاں پر پروردگار عالم نے انفاق کو اس حوالے سے پیش کیا اور یہ ارشاد فرمایا کہ تم اس وقت تک بر تک نیکی کے کمال تک نہیں پہنچ سکتے جب تک اس میں سے کچھ خرچ نہ کر دو جو تمہیں خود بھی بہت پسند ہے. کچھ وہ ہے کہ جو انسان خرچ کر دے لیکن اسے خود بھی وہ اتنا زیادہ اہمیت نہیں دیتا، اور ایک یہ ہے کہ پسند بھی ہے، دل بھی بہت چاہ رہا ہے، اور پھر اسے قربتاً اللہ خدا کی راہ میں خرچ کر دیا جائے. پھر پروردگار عالم فرماتا ہے کہ جو تم خرچ کرتے ہو کوئی بھی چیز، تو اللہ اس کے بارے میں علم رکھتا ہے. یہ ایک بات ہو گئی. اب اس کے بعد پھر بنی اسرائیل کا خاص ایک معاملہ
کہ انہیں یہ کہا گیا کہ ہر کھانے والی چیز جو غذا کہی جا سکے، طعام جس کو کہا جا سکے، وہ حلال تھی بنی اسرائیل کے لیے، مگر وہ چیزیں کہ جن کو اسرائیل نے خود اپنے آپ پر حرام کر لیا تھا. یہاں پر اسرائیل سے مراد حضرت یعقوب علیہ السلام ہے. تو یہ خاص بات کون سی غذا ہے جس کی یہاں بحث ہو رہی ہے وہ لکھا نہیں ہے، مگر تفسیروں میں اگر آپ دیکھیں تو اس سے مراد اونٹ کے گوشت کو مراد لیا گیا ہے، کہ اونٹ کے گوشت پر ایک بحث تھی کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اس کے حلال ہونے کا حکم دیا تو اعتراض کیا گیا یہود کی طرف سے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، بلکہ یہ تو حرام تھا، اور نہ فقط یہ کہ موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں بلکہ اس سے پہلے بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شریعت کے اندر بھی، نوح علیہ السلام کی شریعت میں بھی یہ حرام تھا. یہ انہوں نے ایک دعویٰ کیا جس کی کوئی دلیل تو تھی نہیں ان کے پاس. تو اب یہاں پر جو جواب دیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ بنی اسرائیل کے لیے بھی تمام جو غذائیں کہی جا سکتی ہیں وہ حلال تھی، اور اونٹ کا گوشت بھی اس میں شامل تھا، مگر وہ چیز جو اسرائیل نے خود اپنے آپ پر حرام کر لی. اسرائیل سے یہاں پر مراد یعقوب علیہ السلام ہے، اور وہ حرام کرنا ان کا وہ اپنے اوپر ایک پابندی ان کی صحت کے اعتبار سے. یہ لکھا ہے بعض تفاسیر کے اندر کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کو عرق النساء یا شیاٹیکا کی شکایت ہوتی تھی اونٹ کے گوشت کے استعمال سے، جس کی وجہ سے انہوں نے اس کو استعمال کرنا ترک کر دیا تھا. تو یہ ایک حفظان صحت یا طبی یا نقطہ نگاہ سے ان کا ایک فیصلہ تھا، اور پھر بہت سے ان کے فالوورز نے بھی اس پر عمل کیا، اور آہستہ آہستہ یہ مشہور ہو گیا کہ گویا یہ چیز حرام ہے. البتہ ممکن ہے کہ توریت نازل ہونے کے بعد پھر کسی امتحان کی وجہ سے یا کسی سزا کے طور پر اس کو حرام کر دیا گیا ہو، لیکن یہ کہ یہ بات ہو رہی ہے توریت کے نازل ہونے سے پہلے کی. تو اب اتنا تو طے ہے کہ اگر توریت کو بھی دیکھا جائے تو اس میں ابراہیم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کے حوالے سے کچھ نہیں لکھا ہوا. تو یہاں پہ یہی کہا گیا کہ آؤ حبیب ان سے کہیے کہ توریت کو لے آؤ، اس کو پڑھو اگر تم سچے ہو، اور پھر اگر کوئی اللہ کے اوپر افترا کرے یعنی جھوٹ باندھے اس کے بعد تو وہ یقیناً ظالم ہے. کہہ دیجئے کہ اللہ نے سچ کہا اور ملت ابراہیم کی اتباع کرو جو کہ حنیف تھے، یعنی مخلص تھے، پورے خلوص کے ساتھ پروردگار عالم کی توحید کے مقر تھے، بت شکن تھے، ان کا بت پرستی سے کوئی تعلق نہیں تھا، وہ مشرکین میں سے نہیں تھے. یہ بات ظاہر ہے پہلے بھی کئی مرتبہ بیان ہوئی کہ ملت ابراہیم علیہ السلام ہر ایک کے لیے قابل قبول تھے، ایک محترم نام تھا، اور انہوں نے ہی مسلمان اور اسلام کے نام کو پیش بھی کیا تھا. تو ظاہر ہے کہ لفظ اسلام لفظ مسلم سے کوئی وحشت نہیں ہونی چاہیے. پھر اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا خاص تعلق جو خانہ کعبہ کے ساتھ تھا، تو خانہ کعبہ ہی کے حوالے سے بیان ہوتا ہے کہ پہلا وہ گھر کہ جو بنایا گیا انسانوں کے لیے وہ وہی ہے جو بکہ میں ہے. یہاں پر مکہ کا ایک نام بکہ کے عنوان سے بھی پیش کیا گیا، اور اس کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ مبارک ہے، قدیم ہے، مبارک ایک اس کی ہسٹری ہے، اور پہلا گھر ہونے کے اعتبار سے کہ جناب آدم علیہ السلام کے زمانے میں ہی اس عبادت گاہ کو تعمیر کر دیا گیا تھا. تو یہ برکت ہے اور اس کے اندر ہدایت بھی ہے عالمین کے لیے. یعنی اس مکان کو دیکھ کر بھی اور اس مکان کی ہسٹری کے ذریعے سے بھی انسان خدا کی توحید سے قریب ہوتا ہے. اب یہ ایک دوسرا اعتراض ان کا تھا جو یہود کی طرف سے، کہ مکہ کے اندر جو خانہ کعبہ ہے اس کو قبلہ بنایا جبکہ باقی جتنے بھی تھے وہ سارے کے سارے بیت المقدس کو انبیاء ترجیح دیا کرتے تھے. تو یہاں پر متوجہ کیا جا رہا ہے کہ ویسے تو قبلہ جس کو بھی خدا بنانا چاہے خدا کی مرضی ہے، مگر اگر تاریخ اعتبار سے بھی دیکھو تو خانہ کعبہ کی جو ہسٹری ہے وہ بہت پرانی ہے. ظاہر بیت المقدس جناب سلیمان علیہ السلام نے تعمیر کیا تھا، اور یہ خانہ کعبہ جو ہے وہ جناب آدم علیہ السلام کے زمانے میں تعمیر ہو گیا تھا، پھر ابراہیم علیہ السلام نے اس کی تعمیر نو بھی کی تھی. تو وہ وہی ہے، مبارک بھی ہے، ہدایت بھی ہے، اور اس کے اندر ایک خاص نشانی، آیات مبینات تو بہت سے ہیں، نشانیاں ہیں، لیکن یہ ایک خاص نشانی جو اس کو کہا گیا مقام ابراہیم، وہ پتھر آج بھی موجود ہے کہ جس پر جناب ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے نشان ہیں. یہاں پر غور کرنے والی بات ہے اور ٹھنڈے دل سے سوچنا چاہیے کہ وہ پتھر جس پر ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے نشان ہیں، اسے بھی پروردگار عالم نے نشانی کے طور پر اور روشن نشانی کے طور پر تعارف کروایا. اسی سے ہمیں پھر سمجھ میں آتا ہے کہ جو انبیاء کی نشانیاں ہوتی ہیں، تبرکات ہوتے ہیں، ان کے آثار ہوتے ہیں، اسلام ان کو مٹانے کا روادار نہیں ہے بلکہ ان کو محفوظ رکھنا چاہتا ہے، اور اس کا شرک سے کوئی تعلق نہیں بلکہ یہ توحید کے عقیدے کو مضبوط کرنے والا ہے. پھر اگلی چیز یہ کہی گئی کہ ون دخل ہو کانا آمنا، جو اس میں داخل ہو گیا وہ امن میں آ گیا. یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ خاص احترام حرم کو دیا گیا خانہ کعبہ کے چاروں طرف ایک مخصوص خط کے اندر، کہ جس کے اندر انسان کی جان مال ویسے بھی محفوظ ہونی چاہیے محترم، لیکن یہ کہ وہاں پر تو ایک خاص احترام
دیگر مخلوقات کا بھی رکھا گیا ہے. اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ حج کی اہمیت, کہ یہ کہا گیا کہ یہ اللہ کا حق ہے بندوں کے اوپر, حج البیت, کہ وہ اس گھر کا حج کریں جس کے پاس استطاعت ہو. اب استطاعت کی جو بحث ہے وہ اپنی جگہ فقہ کے اندر ایک تفصیلی ٹاپک ہے کہ جس میں مال بھی ہونا چاہیے, صحت بھی ہونی چاہیے, راستہ بھی کھلا ہونا چاہیے وغیرہ, لیکن یہاں پر اس کی اہمیت سمجھ میں آتی ہے. اور پھر یہ کہا گیا کہ وہ انکفرا, کہ اگر کوئی کفر کرے, انکار کر دے کہ وہ نہیں آتا خانہ کعبہ کے حج کے لیے, تو فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ, تو اللہ عالمین سے بے نیاز ہے. آخری جو چند آیتیں صفحے پر ہیں ان میں اہل کتاب کو مخاطب کیا جا رہا ہے کہ اہل کتاب, احبیب سے کہہ دیجئے, کن سے؟ اہل کتاب سے کہہ دیجئے کہ تم کیوں اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہو. ایک تو وہی بات کہ تورات اور انجیل میں بھی لکھا ہوا ہے اس نبی کی نشانیاں, اور اللہ اس بات سے خوب واقف ہے, گواہ ہے اس بات پر کہ جو تم عمل کر رہے ہو خدا اسے دیکھ رہا ہے, یعنی جو تمہارے غلط اعمال ہیں. پھر اس کے بعد یہ بھی کہا گیا کہ احبیب کہہ دیجئے, اہل کتاب کیوں تم اللہ کے راستے میں رکاوٹ ڈالتے ہو, روکتے کیوں ہو؟ یعنی ہونا ہی چاہیے کہ انسان خود بھی ایمان لائے اور دوسروں کو بھی ایمان لانے میں فیسیلیٹیٹ کرے, اور یہاں پر الٹا ہو رہا ہے کہ خود بھی ایمان نہیں قبول کرتے اور دوسرے جو ایمان لانا چاہتے ہیں یا لائے ہوئے ہیں تو ان کو بھی راستہ ان کے لیے روکتے ہیں اور ان کو پلٹانے کی کوشش کرتے ہیں. پھر یہاں پر کہا گیا تبغون اے وجہ, کہ تم اس راستے کو ٹیڑھا کر کے دکھاتے ہو, اس کے اندر کجی تلاش کرتے ہو, یعنی اس طرح سے پورٹری کرنا کہ اور لوگ جو ہیں اس سے متنفر ہو جائیں, جبکہ تم اس بات کے گواہ ہو. یعنی ایسا نہیں ہے کہ تم غلط فہمی کا شکار ہو, تمہیں اچھی طرح سے پتا ہے کہ حق اور حقیقت کیا ہے اور اللہ غافل نہیں ہے تمہارے اعمال سے. اے ایمان لانے والوں, اب یہاں پر صاحبان ایمان کو مخاطب کیا جا رہا ہے کہ اے ایمان لانے والوں, اگر تم نے ان لوگوں کا جن کو کتاب دی گئی ہے ان میں سے ایک گروہ کا اگر تم نے اطاعت کا سلسلہ شروع کر دیا تو یہ تمہیں پلٹا دیں گے تمہارے ایمان کے بعد کفر کی جانب, یعنی تم ان نعمتوں سے محروم ہو جاؤ گے. یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ پروردگار عالم نے ایک ہی برش سے سب کو پینٹ نہیں کیا, یعنی ایک ہی طرح سے سب کو ٹریٹ نہیں کیا, بلکہ کہا کہ ایک گروہ ایسا ہے اہل کتاب کا کہ جنہوں نے یہ طریقہ کار بنا لیا ہے کہ اگر ان کو فالو کیا جائے, ان کے ساتھ راہ و رسم بڑھائے جائیں, تو پھر ان کا مطمع نظر یہ ہے کہ دین سے تمہیں پلٹا دیں اور تمہیں ایمان کے بعد کفر کی وادی میں لے جائیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہاں, ایک گروہ وہاں پر ایسا ہو سکتا ہے جو اس کے برعکس ہو, کہ جو حق اور حقیقت کا متلاشی ہو اور وہ موقع آنے پر اسلام اور ایمان کو قبول بھی کر لے اگر ان کو سمجھ میں آ جائے. تو بہرحال ایک ہی انداز سے سب کو نہیں دیکھنا چاہیے, جو اس طرح سے ہاسٹائل ایٹیچیوڈ ہے ان سے انسان محتاط رہے, اور جہاں پر گنجائش ہو کہ معاشرت کے ذریعے سے پیغام ان تک پہنچایا جا سکتا ہے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں, بلکہ یہ کافی پسندیدہ ہوگا. یہیں پر اپنی بات کو مکمل کرتے ہیں. پروردگار عالم سے دعا ہے قرآن مجید سمجھنے اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرما, اور وارث قرآن امام زمانہ کی ظہور میں تعجیل فرما. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.